نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. وقال جل شأنه في مقام آخر: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. قابل سد احترام حاضرين جمع، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اس کے دین کا ماننے والا بنایا. بعدہ درود و سلام ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے آپ لوگوں کے آگے سورہ نساء کی ایک آیت کے ٹکڑے کی تلاوت کی، پھر سورۃ النحل کی ایک آیت کے ٹکڑے کی تلاوت کی، جس میں اللہ تعالی کچھ بھلی باتوں، نیکیوں کا حکم دے رہے ہیں.
سورہ نساء کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى، کہ لوگو ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، بہتر معاملہ کرو، اور رشتہ داریوں کے ساتھ بھی، رشتہ داروں کے ساتھ بھی بہتر معاملہ روا رکھو۔ سورہ نحل کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے احکامات کو بیان کرتے ہوئے کہا ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو انصاف کرنے کا حکم دیتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے، اور رشتہ داروں کو ان کے ساتھ بہتر سلوک، ان کو کچھ عطا کرنے کا حکم دیتا ہے۔ ان دونوں آیتوں میں جامع چیز رشتہ داری سے متعلق ہے کہ رشتہ داروں کے اللہ تعالیٰ نے دوسروں پر کچھ حقوق رکھے ہیں، رشتہ داریوں کو جوڑنا یہ ایک انسان کی فطرت کی بات ہے، ایک عظیم حدیث جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، جس کو امام بخاری نے صحیح بخاری اور امام مسلم نے صحیح مسلم میں بیان کیا ہے، کہ جب اللہ تعالیٰ نے مخلوقات پیدا کی اور تمام مخلوقات کی پیدائش سے جب وہ فارغ ہو گیا تو رشتہ داری جو اللہ کی ایک مخلوق ہے اٹھ کر کھڑی ہو گئی، اور بعض روایات کے مطابق رشتہ داری نے اٹھ کر کے اللہ تعالیٰ کا کمر بند پکڑ لیا اور رشتہ داری کہنے لگی ھذا مقام العائد بك من القطيعة، ھذا مقام العائد بك من القطيعة، کہنے لگی کہ اے اللہ، رشتوں کو کاٹنے سے، رشتوں کو توڑنے سے تیری پناہ طلب کی جائے گی، اے اللہ یہ وہ مقام ہے، یعنی رشتہ داری نے اس بات کے ڈر کا اظہار کیا کہ رشتے کٹیں گے، رشتوں کی بے حرمتی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اما ترضین ان اصل من وصلک واقطع من قطعک، کہ ٹھیک ہے میں کام کرتا ہوں جو رشتوں کو جوڑے اس سے میں اپنا رشتہ باقی رکھوں گا، اور جو رشتوں کو کاٹے اللہ نے کہا کہ میں اس سے اپنا رشتہ کاٹ لوں گا۔ اما ترضین، کیا اس سے تم خوش نہیں ہو، کیا یہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے،
قالت بلا یا رب، کہنے لگی رشتہ داری کہ ہاں اللہ میرے لیے کافی ہے. اس حدیث کے بیان کرنے کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے سورہ محمد کی ایک آیت کی تلاوت کی، کہا اقرؤوا ان شئتم فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنہم اللہ فاصمہم واعمى ابصارہم، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فوری تم لوگ زمین میں پیٹ پھیر کے واپس جاؤ، فساد پھیلاؤ، رشتوں کو کاٹو، اور اگر ایسا کر لو گے تو یاد رکھو انہی پر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں اترتی ہیں. یہی ہے جن پر اللہ تعالیٰ لعنتیں اتارتا ہے. اللہ نے انہیں بہرا کر دیا، یہ کوئی سن نہیں پاتے، اللہ نے ان کی آنکھیں اندھی کر دی ہیں. افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالوها، کیا لوگ قرآن مجید پر غور و فکر نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل لگے ہوئے ہیں؟ یہ حدیث بڑی ہی عظیم حدیث ہے جس میں اللہ تعالی نے رشتہ داریوں کے جوڑنے کو اپنے سے جڑنے سے تعبیر کی، رشتہ داریوں کے کاٹنے کو اپنے سے کٹنے سے تعبیر کی. تو معزز حاضرین، رشتوں کو جوڑنا یہ شریعت میں پسندیدہ اور بڑا محبوب عمل ہے، اور رشتوں کو کاٹنا، رشتوں کو ختم کرنا، رشتوں میں دراڑیں پیدا کرانا، یہ گویا اللہ تعالیٰ کی لعنتوں، اللہ کے عذاب اور اللہ سے اپنے تعلق کے کاٹ لینے کا نام ہے. معزز حاضرین، عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی نبی کریم علیہ السلام ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ پہنچے تو لوگوں نے آپ کو گھیر لیا کہ نبی آ گئے، نبی آ گئے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں بھی پہنچا کے دیکھوں یہ کون ہے. اور جیسے ہی میں نے چہرہ دیکھا، میں نے کہا کہ جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، چہرے پر ایک نور تھا، چہرے پر ایک سچائی تھی، سنجیدگی تھی. جیسے ہی میں نے دیکھا، کہا کہ یہ کبھی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. پھر میں نے آپ کی تعلیمات سنی، میں نے آپ کے پیغامات سنے، جو پیغامات اللہ کے نبی دیتے جا رہے تھے، ابتدائی پیغامات، سب سے پہلا پیغام، سب سے پہلی دعوت جو اللہ کے نبی نے پیش کی، ایک اللہ کی عبادت، نمازوں کی پابندی اور رشتہ داریوں کو جوڑنے کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا. اسلام کی بنیادی دعوتوں میں سے ایک دعوت رشتہ داریوں کو جوڑنا ہے. رشتہ داریاں جڑی رہیں گی، اللہ سے تعلق مضبوط رہے گا، اور جس مقصد کی خاطر امت مسلمہ کو وجود میں لایا گیا کہ توحید عام کی جائے، دین اسلام کی دعوت عام کی جائے، شرک کو ختم کیا جائے، ظلم کا خاتمہ کیا جائے، رشتہ داریاں جتنی مضبوط رہیں گی یہ کام اتنا ہی آسان ہے. اور جہاں پر رشتہ داریاں کٹنے لگیں، یاد رکھیں کام اتنے ہی مشکل اور انسان کے لیے دو بھر ہو جاتے ہیں. معزز حاضرین، میں انشاءاللہ کچھ وہ فوائد کا تذکرہ کروں گا جس میں نبی کریم علیہ السلام نے رشتوں کو جوڑنے پر وہ کیا انعامات ہیں،
اور وہ کیا فائدے ہیں جو آپ نے ذکر کیے ہیں. سب سے پہلی چیز, اللہ تعالیٰ کو جو محبوب کام ہے اس میں سے بڑا محبوب کام رشتوں کو جوڑنا ہے. ایک روایت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی صحابی نے پوچھا, یا رسول اللہ, ای الاعمال احب الی اللہ, اللہ کے نزدیک کون سے اعمال پسندیدہ ہیں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, الایمان باللہ, اللہ پر ایمان لانا اللہ کو بڑا پسند ہے. پھر پوچھا, ثم ما, پھر اس کے بعد کون سا عمل سب سے اچھا ہے؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, ثم صلۃ الرحم, پھر رشتوں کو جوڑنا یہ اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل ہے. رشتوں کو باقی رکھنا اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل ہے, یعنی ایمان کے بعد اللہ تعالیٰ کسی عمل کو سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں. تو یہ رشتوں کو جوڑنا, اور اسی طریقے سے جب قیامت کا دن ہوگا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں, کل رحم آتیۃ یوم القیامۃ امام صاحبہا تشہد له بصلۃ ان کان وصلہا وعلیہ بقطیعۃ ان کان قطعہا, کہ قیامت کے دن یہ رشتے ہر ایک کے سامنے پہنچیں گے, اور جنہوں نے رشتے جوڑے ہوں گے قیامت کے دن رشتے ان کے حق میں گواہی دیں گے کہ انہوں نے رشتوں کو جوڑے رکھا ہے, اور جنہوں نے رشتے کاٹے قیامت کے دن رشتہ داری آئے گی اس کے خلاف گواہی دے گی, اللہ کے یہاں شکایت کرے گی کہ اس نے رشتوں کو کاٹا تھا. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور فائدے کا ذکر کیا, کہا کہ اگر کوئی اپنی عمر میں بڑھوتری چاہتا ہے, برکت چاہتا ہے, تو رشتوں کو جوڑے. رشتوں کو جوڑنا عمر میں برکت کا ذریعہ ہے, عمر کی بڑھوتری کا ذریعہ ہے. اور اسی حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو, رزق میں برکت ہو, من احب ان یبسط له فی رزقه وینسع له فی اثره فلیصل رحمہ, کہ جو چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں بڑھوتری ہو, رزق میں برکتیں ہوں, تو رشتوں کو جوڑے رکھے, رشتوں کو بنائے رکھے, اللہ تعالیٰ رزق میں برکتیں بھی عطا کرے گا, عمر میں بڑھوتری بھی عطا کرے گا. اور اسی طریقے سے دنیا میں کچھ اعمال ہوتے ہیں جن کا بدلہ اللہ تعالیٰ فوری دنیا ہی میں دے دیتا ہے, چاہے اچھا ہو چاہے برا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, لیس شیء اطیع اللہ فیہ اعجل ثوابا من صلۃ الرحم ولیس شیء اعجل عقابا من البغی وقطیعۃ الرحم. کہتے ہیں کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ اگر کسی نیکی پر فوری ثواب دے دیتا ہے, فوری بندے کو اجر ثواب سے نوازتا ہے, تو یہ صلہ رحمی ہے, رشتوں کو جوڑنا ہے. اللہ تعالیٰ فوری اس کا اجر و ثواب بندے کو عطا کر دیتا ہے. اور اس کے برعکس, اس کے مقابلے میں اگر اللہ تعالیٰ دنیا میں فوراً کسی کی پکڑ کر لیتا ہے, اس کی موت سے پہلے اس کو سزا میں مبتلا کر دیتا ہے, اگر ایسا کوئی گناہ ہے, تو یہ گناہ رشتوں کو کاٹنا اور ظلم کرنا, یہ دو گناہ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فوری طور پر بندوں کی پکڑ کر لیتا ہے, فوری طور پر اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں ان کو آزما لیتا ہے. تو رشتوں کو توڑنا ایسی برائی ہے کہ آخرت کا عذاب تو آخرت کا عذاب ہے, لیکن اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں کسی نہ کسی آزمائش یا عذاب میں یا کسی سزا میں اسے مبتلا ضرور کر دیتا ہے.
اور اسی طریقے سے اگر کوئی آدمی اپنے گھرانے میں، اپنے خاندان میں محبوب بن کے رہنا چاہتا ہے، محبتیں پانا چاہتا ہے، تو اس کا بہترین طریقہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سکھایا، کہا ان صلۃ الرحم محبۃ فی الاہل ومثراۃ فی المال منسعۃ فی الاثر، کہ اگر کوئی بندہ رشتوں کو جوڑنے والا، رشتوں کو باقی رکھنے والا، اگر کوئی یہ عمل میں جاری رہے، یہ عمل کرتا رہے، تو یہ اس کے خاندان کی محبتوں کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، لوگ اس سے محبت کریں گے، لوگوں کی، رشتہ داروں کی، خاندان والوں کی محبتیں اسے ملیں گی، مسرات فی المال، اس کے مال کی بڑھوتری اور مالداری کا ذریعہ رشتہ داریوں کو جوڑنا ہے، اور اس کی عمر کی بڑھوتری کا ذریعہ رشتوں کو جوڑنا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنا اپنا محاسبہ کریں رشتوں کے جوڑنے سے متعلق، رشتوں کے توڑنے سے متعلق۔ اپنے والد، والد سے جڑنے والے تمام رشتے، اپنی ماں، ماں سے جڑنے والے تمام رشتے، یہ تمام کے تمام انسان کے رشتوں میں آتے ہیں، ان کو جوڑنا، ان سے جڑے رہنا یقیناً کہ اسلام میں ایک مطلوبہ عمل ہے، اور ان سے کٹنا، ان سے اپنے آپ کو دور کر لینا، یہ اللہ کے نزدیک بڑا مبغوض اور ناپسندیدہ عمل ہے۔ اور عام طور پر ہمارے ذہنوں میں بات ہوتی ہے کہ رشتوں کو جوڑنے کا معنی یہ ہے کہ تعلقات اچھے ہوں تو اچھے باقی رکھیں، تعلقات میں کچھ تلخی آ جائے، کچھ مسائل پیدا ہو جائیں تو سامنے والے پر ڈیپینڈنٹ ہو کے رہ جاتے ہیں، اگر اس نے سلام کیا ہم سلام کا جواب دیں، رشتہ باقی رکھیں، اگر اس نے تعلق باقی رکھا ہم تعلق باقی رکھیں، اگر اس نے سلام نہ کیا، رشتہ نہ جوڑا، تو ہمیں کسی کی پرواہ نہیں ہوتی، ہمیں کسی کی پرواہ نہیں ہوتی۔ معزز حاضرین، یہ سوچ مطلبی سوچ ہے، خود غرضی کی سوچ ہے، یہ اسلام نہیں سکھاتا کہ اگر آپ کو فائدہ ملے تو جواب میں فائدہ دو، بلکہ اسلام تو یہ سکھاتا ہے کہ رشتے اللہ سے جڑنے کا ذریعہ ہیں، رشتوں کو نہ جوڑنا اللہ سے کٹنے کا ایک وسیلہ ہے، رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں، آگے بڑھ بڑھ کر کے ملیں، کٹے ہوئے رشتوں کو جوڑیں، یہ اللہ کے نبی کی تعلیم ہے جو اللہ تعالی ہمیں بتاتا، ہمیں سکھاتا ہے۔ چاہے رشتوں کا ٹوٹنا جس بنیاد پہ کیوں نہ ہو، جس بنیاد پہ کیوں نہ ہو، پیسوں کا مسئلہ ہو جائے، غیبتوں کا مسئلہ ہو جائے، حقوق کا مسئلہ ہو جائے، یا پھر جائیدادوں کے مسائل نکل آئیں، یا آپس میں دشمنیاں ہوں، یا باپ دادا کی طرف سے چلتے آ رہے رشتوں کی دوریاں ہوں، ان تمام سے ہٹ کر کے ایک مسلمان کا عمل یہ ہے کہ اللہ کا حکم مانتے ہوئے، اللہ کے نبی کی احادیث پر عمل کرتے ہوئے آگے بڑھے، رشتوں کو جوڑے، رشتوں کو باقی رکھنے کی کوشش کرے، تو گویا اس نے اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور اگر اپنے باپ دادا کے طریقوں پر چلتے ہوئے، جن سے باپ دادا نے رشتہ رکھا اس نے رکھا، جس سے وہ کٹے اس سے یہ کٹے، تو یاد رکھیں یہ اپنے رشتوں کو کاٹتے ہوئے اللہ سے اپنے تعلق کو کاٹ رہا ہے۔ یہی بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی کہ لیس الواصل بالمکافئ، کہ برابری کا معاملہ کرنے والا آئے تو جائیں، دیں تو لیں، کچھ ملے تو دیں، یہ طریقہ اپنانے والا رشتوں کو جوڑنے والا نہیں ہوتا۔ بلکہ کون رشتہ جوڑنے والا ہوتا ہے؟ کہ جہاں پر آپ کا رشتہ کٹے، جہاں پر آپ کو تلخیاں محسوس ہوں، جہاں پر آپ کے اور اس کے درمیان کوئی بری بات ہو جائے، دوریاں پیدا ہونے لگیں، وہاں پر آپ آگے بڑھ کر کے ملیں،
یہ حقیقت میں واصل ہے اللہ کے نبی کی نظر میں، شریعت کی نظر میں، رشتوں کو جوڑنے والا یہ شخص ہے جو آگے بڑھ کر کے کٹے ہوئے رشتوں کو جوڑتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی رشتہ داریوں پر نظر ثانی کریں، اگر کسی سے تعلق میں کوئی کمی ہو، کسی سے تعلق میں کوئی کمی ہو، کسی سے آپ کی بات چیت نہ ہو، کسی کے گھر آپ کا آنا جانا نہ ہو، کسی سے آپ کی سلام و دعا نہ ہو، تو یاد رکھیں ان تمام ذریعوں سے آپ نے اللہ سے اپنا تعلق کاٹنا شروع کر دیا ہے، آپ نے اپنا تعلق اللہ سے کاٹ لیا ہے۔ اس کو جوڑیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنا تعلق دوبارہ جوڑے گا، اس کو ویسے ہی باقی رکھیں تو یاد رکھیں آپ اپنے اللہ سے، اپنے رب سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ تو معزز حاضرین، رشتہ داریوں پر غور کریں، یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ کو اس میں چوائس دی گئی ہو، اختیار دیا گیا ہو، آپ اپنے اختیار کے مالک ہوں کہ جس سے چاہیں جڑیں، جس سے چاہیں کٹیں، جس سے چاہے بات کریں، جس سے چاہے بات چھوڑ دیں، اس میں آپ کا اختیار نہیں ہے۔ رشتہ داریوں کی خاطر آپ کو اپنی مرضی کے خلاف جانا پڑے گا، رشتہ داریوں کی خاطر آپ کی محبوب چیزوں کو بعض اوقات آپ کو قربان کرنا پڑے گا، تبھی جا کر کے رشتہ داریاں جڑتی ہیں۔ ورنہ میٹھا میٹھا تو ہر کوئی کھا جاتا ہے، مٹھائی تو ہر ایک کو پسند ہوتی ہے، عقل مندی تو یہ ہے کہ انسان شریعت کی پابندی کرتے ہوئے ہر میٹھے کڑوے کو پسند کرے، اللہ کی محبت کی خاطر، اللہ کے نبی کی احادیث کی اتباع کی خاطر ہر مسئلے کو اپنی زندگی میں لا کر کے اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرے، تو یہ حقیقت میں اسلام ہے، یہ حقیقت میں اطاعت ہے، یہ حقیقت میں اتباع ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے رشتوں کو جاننے، پہچاننے اور اس کو باقی رکھنے، اور ٹوٹوں کو ہمیں اللہ تعالیٰ جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، کچھ ایسی شکلیں یا کچھ ایسے کام جو عام طور پر رشتوں کے بگڑنے کے بعد ہوتے ہیں، اس کی طرف میں نشاندہی کروں گا، اس پر آپ غور کریں اور اس میں اپنی اصلاح کی فکر کریں۔ آپ کو پتا ہے کہ آپ کا فلاں رشتہ دار پریشانی میں ہے، محتاج ہے، کسی قرض کا شکار ہے، کسی قرض تلے دبا ہوا ہے، اور آپ کو اللہ نے بہت کچھ دیا ہے۔ اللہ کا دیا ہوا رکھتے ہوئے آپ کا اس کی مدد نہ کرنا، اس کو مصیبت سے نکالنے کی فکر نہ کرنا، مصیبت میں اس کا ہاتھ نہ پکڑنا، یاد رکھیں یہ بھی رشتوں کے کاٹنے کے مظاہر میں سے ایک مظہر ہے، یہ بھی رشتوں کے کاٹنے کی ایک شکل ہے۔ یہ مال اللہ کا دیا ہوا ہے، جتنا آپ خرچ کریں اللہ اتنا آپ کو دے گا، اور اس مال میں کچھ لوگوں کے حقوق ہیں، اس مال میں کچھ لوگوں کے حقوق ہوتے ہیں، اس میں رشتہ داریوں کے اپنے حقوق ہیں۔ رشتہ داری کسی مصیبت زدہ رشتہ دار کو دیکھ کر کے، مسکرا کر کے، سلام کر کے نکل جانے سے رشتہ داری مکمل نہیں ہوتی، اور خصوصاً اس وقت جب آپ کو پتا ہے کہ وہ روٹی کا محتاج ہے، مدد کا محتاج ہے، آپ کے پاس وہ سہولتیں ہیں اور آپ مسکرا کے سلام کر کے نکل جائیں، یہ رشتہ داری نہیں ہے، یہ رشتہ داری نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے رشتوں کو جو بڑھانے کی ذریعے اور طریقے ہیں، اس میں سے ایک طریقہ ہدیے ہیں۔ ہدیوں کے تعلق سے آتا ہے کہ ہدیے جادو کا اثر رکھتے ہیں، جس طریقے سے جادو کے ذریعے انسان کو اس کی اپنی مرضی کے خلاف کام کروایا جاتا ہے، ہدیے بھی ویسا ہی اثر رکھتے ہیں انسان پر۔
تو رشتہ داروں میں ہدیوں کا لین دین محبتوں کی بڑھوتری کا ذریعہ ہوا کرتا ہے. تحادو تحابو, اللہ کے نبی کا قول ہے کہ ہدیے دیا کرو, ہدیے لیا دیا کرو اور محبتوں کو بڑھاؤ. رشتہ داریوں میں ہدیوں کا لین دین کا نہ ہونا یہ بھی رشتوں کے کاٹنے کے مظاہر میں سے ایک مظہر ہے. مختلف مواقع ہوتے ہیں, اگرچہ کہ وہ دنیاوی چیزیں ہوں, اگر کوئی کسی امتحان میں کامیاب ہو جائے, کسی کو کہیں نوکری لگ جائے, کسی کا کہیں رشتہ ہو جائے, خالص دنیاوی امور ہوں گے, لیکن ایسے موقع پر آپ نے کوئی ہدیہ پیش کر دیا, آپ نے کوئی گفٹ دے دیا, یاد رکھیں ہدیے محبتوں کو کھینچ کر لاتے ہیں, ہدیوں سے محبتیں بڑھتی ہیں, اور ایسے اوقات میں بخیلی کرتے ہوئے ہدیے نہ دینا, یاد رکھیں یہ بھی رشتوں کے دور کرنے کے اسباب اور مظاہر میں سے ایک مظہر ہے. اور اسی طریقے سے رشتوں کو کاٹنے کے جو مظاہر ہیں, جو مختلف شکلیں ہیں, اس میں ایک شکل یہ بھی ہے کہ آپ فلاں کے گھر نہ جائیں, باہر ملنے یہی بہت کافی ہے. گھروں کی زیارتیں, آپس میں ایک دوسرے کے پاس آنا جانا, یہ محبتوں کو پیدا کراتا ہے, اس سے محبتیں پیدا ہوتی ہیں. اور جیسے جیسے انسان کے بدن دور ہوں, ویسے ویسے اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو دور کرتے جاتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب صفوں کی درستگی کا حکم دیا کرتے تھے, صفوں کو سیدھا کرنے کا حکم دیا کرتے تھے, تو ان میں جو احکامات تھے اس میں یہ بھی تھا کہ لا تختلفوا فتختلف قلوبکم, کہ الگ الگ دور دور مت ٹھہرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ دلوں میں دوریاں پیدا ہو جائیں. دلوں میں دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں جب بدن دور ہوں, ایک دوسرے سے تعلق نہ ہو, زیارتیں نہ ہوں, چھوٹی سی چیز پر بندہ اکتفا کر لے. جیسے کہا جاتا ہے کہ کسی نے شہید ہونے کے لیے اپنی انگلی کاٹ لی, انگلی کاٹ کے شہید ہو گیا, یعنی انگلی کا کٹ جانا اس کی شہادت ہے. جو اتنی سی چیز پر قناعت کر لے, راضی ہو جائے, یاد رکھیں یہ بے وقوفی ہے. تو رشتوں کے کاٹنے کے مظاہر میں سے ایک بڑا مظہر, آپس میں ایک دوسرے کے گھروں کو آنے جانے کا بند کر دینا, یہ بھی رشتوں کے کٹنے کا ایک مظہر ہے. اور اسی طریقے سے رشتوں کے کاٹنے کے جو مظاہر, اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ فلاں کے ہاں خوشی کا موقع ہے یا فلاں کے ہاں کوئی غم کی بات ہے, تو خوشی اور غم کے موقع پر رشتہ داریوں کو نہ جوڑنا, رشتہ داروں کے پاس نہ جانا, رشتوں کے تعلق سے اس باریکی کو نہ سمجھنا, ان کے خوشی اور غم میں شریک نہ ہونا, یہ بھی ایک مظہر ہے جس کی وجہ سے رشتے ٹوٹا کرتے ہیں. رشتوں کے توڑنے کے اسباب میں سے یہ بھی ایک سبب ہے. یہ کہتے ہیں کہ کیا ضروری ہے شریک ہونا, کیا ضروری ہے شریک ہونا, دنیا کی بات ہے, معمولی بات ہے, ہوتے رہتا ہے, یا وہ ہمارے اس میں شریک نہیں رہا. یہ تمام ہیلے بہانے ہیں رشتوں کو جوڑنے کے لیے, چھوٹے چھوٹے بہانے آپ دیکھیں. معزز حاضرین, جب کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاں گوشت کٹتا, تو اللہ کے نبی اپنی بیوی کی بہن کے گھر, ان کی سہیلیوں کے گھر گوشت دے کر کے بھیجا کرتے تھے. خدیجہ کے انتقال کے بعد اللہ کے نبی گوشت دے کر کے بھیجا کرتے تھے. تو معزز حاضرین, خوشی اور غم میں شریک ہونا, رشتوں کو جوڑنے اور اس میں شریک نہ ہونا, یاد رکھیں رشتوں کو کاٹنے کا ایک مظہر ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور مظہر, جہاں پر تمام رشتہ دار جمع ہو رہے ہوں, اس جگہ آپ کو بھی جانا چاہیے. اگرچہ آپ بہت مصروف ہیں, بہت مشغول رہیں گے, آپ مصروف ترین انسان ہیں, آپ رشتوں کے اپنے حقوق ہوتے ہیں, وقت نکالیں, جائیں, لوگوں کے ساتھ بیٹھیں. اگرچہ آپ بہت بڑے مقام و مرتبے کے انسان کیوں نہ ہوں, بہت ہی اونچے مرتبے پہ کیوں نہ پہنچ گئے ہوں, لیکن جب رشتوں کی بات ہو تو آپ ان میں سے ایک فرد ہیں, آپ ان تمام کا ایک حصہ ہیں. تو اس کی حاضری, وہاں پر پہنچنا, ان کے ساتھ رہنا, یاد رکھیں رشتوں کو جوڑنے کا ایک ذریعہ ہے, اور ایسے اوقات میں اپنی مصروفیت کا اظہار کرنا, اپنی مصروفیت کو بتانا,
اور اس قسم کے اجتماعات اور ملنے جلنے کو معمولی سمجھنا، حقیر سمجھنا، اپنے کام کو اہمیت دینا، اس کو اہمیت نہ دینا، یاد رکھیں رشتوں کے کاٹنے کے اسباب میں سے ایک سبب بنتا ہے، رشتوں کے دور ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب بنتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ کچھ مظاہر ہیں جو ہمارے اپنے معاشرے میں پائے جاتے ہیں، اگر ان مظاہر سے بندہ احتیاط کرے تو رشتے جڑتے ہیں، رشتے قریب ہوتے ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا يدخل الجنة قاطع، رشتوں کو کاٹنے والا کبھی جنت میں نہیں جائے گا، رشتوں کو کاٹنے والا کبھی جنت میں نہیں جائے گا۔ تو ڈریں اس بات سے کہ کہیں آپ کسی رشتے کے کٹنے کا سبب بنے، کہیں رشتے کے کٹنے کا آپ سبب بنے۔ اس سے انسان کو اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ رشتوں کو کاٹنے والے گویا اللہ سے اپنے آپ کو کاٹ دیے، جو اللہ سے کاٹ لو جنت میں نہیں جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اس دنیاوی زندگی میں بھی ایک مثال لے لیں، ہر پیر اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ کے دربار لوگوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، لوگوں کی نیکیاں پیش کی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ تمام نیکیوں کی طرف دیکھتا ہے، لیکن جن لوگوں نے رشتے کاٹ رکھے ہوں، جن لوگوں نے رشتے کاٹ رکھے ہوں، ان کے اعمال اللہ کے دربار میں پیش نہیں کیے جاتے، ان کے اعمال اللہ کے دربار میں پیش نہیں کیے جاتے۔ ہفتے بھر کی نمازیں جو ہم نے پڑھی، نیکیاں جو ہم نے کیں، بھلے کام جو ہم نے کیے، صدقہ و خیرات جو ہم نے کیا، اگر ہم نے کسی سے تعلق کاٹ رکھا ہے تو یاد رکھیں اللہ کے ہاں ہمارے اعمال پیش نہیں ہوں گے، یا ہماری نیکیاں پیش نہیں ہوں گی۔ تو معزز حاضرین، رشتہ داری بڑی باریک چیز ہے، بڑی اہم چیز ہے، بلکہ اس کو ایسے سمجھیں کہ اللہ سے تعلق کا ایک بہترین ذریعہ ہے، یا اللہ تعالیٰ سے کٹنے کی ایک خطرناک بات ہے۔ تو رشتہ داریوں کے تعلق سے غور و فکر کریں، جہاں پر اصلاح کی ضرورت ہو وہاں پر اصلاح کریں، رشتہ داریوں کو باقی رکھیں، اور جتنی اپنی طاقت ہے، جتنی اپنی حیثیت ہے، جتنی اپنی استطاعت ہے، اس حد تک رشتے کو جوڑیں۔ جہاں پر فون کے ذریعے بات سے رشتہ جوڑنا ہو وہاں پر فون ضرور کر لیں، ایس ایم ایس سے کام نہیں چلے گا، میسیجز سے کام نہیں چلے گا۔ اور جہاں پر آپ کو جا کر کے مل کے آنا ہوگا وہاں پر صرف دور سے فون کر کے بات کرنے سے کام نہیں چلے گا، اور جہاں پر آپ کی مدد کی ضرورت ہو آپ کا صرف شخصی طور پر جا کے آ جانا رشتہ داریوں کو باقی نہیں رکھے گا۔ یعنی ہر ایک اپنے اپنے معاملات کو بہتر سمجھتا ہے، ہر ایک اپنے رشتہ داروں کی حاجات اور ضروریات کو بہتر سمجھتا ہے، اور ہر ایک اپنے رشتہ داروں کو بہتر جانتا ہے کہ کس حد تک کس سے رشتہ رکھا جائے، کون کس حد تک محتاج ہے، کس کو کس انداز سے رشتے سے قریب کیا جا سکتا ہے، اس کی محبتیں لی جا سکتی ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کی خاطر کریں، اللہ کی خاطر کریں، اس سے جواب کی امید نہ رکھیں، اس سے بدلے کی امید نہ رکھیں۔ جہاں پر بدلے کی امید دل میں آ جائے گی، جہاں پر بدلے کی امید دل میں آ جائے گی کہ میں اس کے گھر گیا تو ایک مرتبہ اسے میرے گھر آنا چاہیے، میں نے اسے ہدیہ دیا تو ایک ہدیہ واپس مجھے ملنا چاہیے، میں نے ایک مرتبہ فون کیا تو دوبارہ اسے پلٹ کے فون کرنا چاہیے، اگر یہ سوچ ہمارے اندر آ جائے تو یاد رکھیں یہ سوچ رشتوں کے توڑنے کی ابتدا ہو سکتی ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی نے کہا لیس الواصل بالمکافی، رشتے جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو برابری کا معاملہ کرے، برابری کا معاملہ کرنے والا، رشتوں کو جوڑنے والا نہیں کہلاتا، بلکہ ہم جو کریں اللہ کی خاطر کریں، اللہ کی خاطر کریں۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جنتیوں کی جنت میں داخل ہونے کی جو صفات بیان کی ہیں، جنتیوں کے جنت میں داخل ہونے کے جو اسباب بیان کیے ہیں، ان کی جو نیکیاں بیان کی ہیں، اس میں سے ایک نیکی یہ بیان کی یصلون ما امر اللہ به ان یوصل، کہ جن سے جڑنے کا اللہ نے حکم دیا ان سے آگے بڑھ کر کے جڑا کرتے تھے، ان سے آگے بڑھ کر کے جڑا کرتے تھے۔ اور وہیں پر اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ جہنمیوں کے جہنم میں جانے کا سبب یہ بھی ہے کہ یقطعون ما امر اللہ به ان یوصل، کہ جن کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا اس کو یہ لوگ کاٹا کرتے تھے۔ تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جو بھی کریں اللہ کی خاطر کریں، اللہ کی خاطر کریں، بھول جائیں، ان سے بدلے کی امید نہ رکھیں، پلٹ کر کے حسن سلوک کا ان سے ہم کوئی اپنے دل میں ذہن بنائے نہ رکھیں، ایسا کوئی ذہن نہ بنائے، بس اللہ کی خاطر کریں۔ اللہ تعالیٰ دلوں کا پھیرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ محبتیں پیدا کرانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے رشتہ داریوں کو جوڑنے، ان سے جڑے رہنے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ سے ہمیں اپنے آپ کو جوڑنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے، شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.